नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अक़ीमुस सलाता व आतुज़ ज़काता वरकअू मअर राकिईन। सदक़ व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद व सलाम, और उसके बाद मुअज़्ज़ज़ मोहतरम ऑनरेबल ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का जुम्मतुल विदा, इसका टॉपिक और इसका मौजू है ज़कात की तक़सीम और ज़कात के मसारिफ़, कि हम किस किस को ज़कात दे सकते हैं। इसमें जो रब कायनात ने इरशाद फरमाया वाक़ीमुस्सलाह, नमाज कायम करो, व आतुज़ ज़का, और ज़कात अदा किया करो, वरकअू मअर राकिईन, और रकू करो रकू करने वालों के साथ। ज़कात की अदायगी का हुक्म फरमा दिया और ये वाजिब कर दिया। अब इसकी तकसीम कैसे है, कौन से मसारिफ हैं, किन को ज़कात देनी है, इसका निसाब क्या है। जो इसका निसाब है वो कुरान ने बयान नहीं किया, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने वो निसाब जो है वो बयान फरमाया है। वो है 2.5%। 2.5% आपके पास जो एसेट्स हैं, आपके पास जो माल है, और उस पर एक साल गुजर गया हो, और वो नसाब कितना है, वो 7.5 तोले 7.5 तोला या 52.5 तोला चांदी सिल्वर जो है उस पर है। अब ये भी देखना है कि इसमें से कौन सा लिया जाए। आसान सी बात है कि आपके पास जितने एसेट्स हैं, कुछ आपके पास गोल्ड है, कुछ सिल्वर है, कुछ आपके पास मनी है, कैश है, या इसके अलावा कुछ आपके पास माल है। आसान सी बात है कि आप उसको तमाम की आप उसकी जो प्राइस है वो लगा लें, उसकी कीमत लगा लें, और उसको जमा कर लें। वो जमा करके टोटल आपके पास मनी कितनी बनती है, फिर उसको देखा जाए कि इस वक्त फर्ज करें अगर गोल्ड है तो उसको कितने का है। मिसाल के तौर पर अगर हम इसको रुपए में देखें तो फी तोला अगर इसका 1 लाख है 100,000, तो इसको मल्टीप्लाई कर लें और 7.5 के साथ, यानी 7.5 तोले। तो सीधी सी बात है कि अगर आपके पास 1 लाख फी तोला था और अब है 7.5, तो 7.5 अगर 750,000 आपके पास बन गए कि 7,50,000, 7.5 लाख अगर आपके पास रकम है, तो इससे जितनी ज्यादा होती जाएगी उतनी ज़कात बढ़ती जाएगी। इससे कम है तो नहीं है। या फिर आप दूसरे लिहाज से चांदी से देख सकते हैं, सिल्वर से देख सकते हैं कि उसकी कीमत, उसकी प्राइस लगा के फिर पूरे एसेट्स देख के आप उसके पे भी ज़कात लगा सकते हैं। तो फिर टोटल में से यह है कि 1 साल उस पर गुजर जाए, जब आप साहिब निसाब हुए थे वहां से लेकर अगला 1 साल पूरा, वहां तक देखें कि आपके पास कितना माल रहा है तो उसको छोड़ दें। बाकी आप देखें कि 1 साल के बाद कितना आपके पास माल था, तो उसमें से ज़कात जो है, तो ज़कात भी बेसिकली सदका होता है। यह सदका वाजिबा है, और इसके अलावा जो सदकात होते हैं वो सदका वह वैसे नफली होता है। तो ज़कात किसी भी वक्त दी जा सकती है कि अभी जनाब साल में तो कुछ दिन रहते हैं, तो क्या मैं पहले दे सकूं। हाँ, ज़कात किसी वक्त भी आप दे सकते हैं, उसका हिसाब लगाते रहते हैं। और क्या रमज़ान में ही नहीं, आप किसी महीने में दे सकते हैं, किसी वक्त भी दे सकते हैं। रमज़ान में सिर्फ इसलिए देते हैं कि रमज़ान में जो है अजर बढ़ जाता है।
یعنی کوئی بھی ہم کام کرتے ہیں رمضان کے اندر، ٹائم اس کا جو ریوارڈ ہے وہ بڑھ جاتا ہے، اس لیے ہم رمضان کے اندر زیادہ تر زکوٰۃ دی جاتی ہے، تو اب کسی وقت بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ یہ رہا اس کا نصاب، اور یہ رہا کون زکوٰۃ ادا کرے گا، جو صاحب نصاب ہے۔ اور اس کے ساتھ جو آپ کے پاس زیورات پڑے ہیں، آپ کے پاس گولڈ پڑا ہے گھر میں، تو وہ کون زکوٰۃ ادا کرے گا؟ بھئی جس کی وہ ملکیت ہے، اگر وہ بیوی کی ملکیت ہے تو وہ زکوٰۃ ادا کرے گی، اگر وہ میاں صاحب کی، خاوند صاحب کی اگر ملکیت ہے تو وہ زکوٰۃ ادا کرے گا، یعنی جس کے پاس وہ ہے، جس کی وہ ملکیت میں ہے، تو وہ زکوٰۃ اس کی ادا کرے گا۔ پھر ایک بہت امپورٹنٹ سوال آیا، ابھی فون کیا دوست نے کہ مال میرا ہے، میرے پاس منی ہے، کیش ہے، تو میں نے ایک دوست کو دیا ہوا ہے، بھائی کو دیا ہوا ہے، وہ مال اس کے پاس ہے، یعنی وہ جو منی کیش ہے وہ اس کے پاس ہے، وہ یوز کر رہا ہے، تو اس کی زکوٰۃ کون ادا کرے گا؟ کیا میں ادا کروں یا جس کے پاس وہ منی اور وہ میں نے جس کو ادھار دیا ہے وہ ادا کرے؟ بھئی اس کا آسان سا جواب ہے کہ وہ ملکیت کس کی ہے؟ جس نے ادھار دیا ہے وہ اس کی ملکیت ہے، اس نے واپس لینے ہیں، جتنی بھی دیر کے لیے اس کو دیا ہوا ہے واپس تو اس نے لینے ہیں، ملکیت تو اس کی ہے، تو اس کو اس میں سے زکوٰۃ نکالنی چاہیے، نہ کہ جس کے پاس وہ پیسے موجود ہیں، اس نے ادھار لیے ہوئے ہیں وہ نکالے نہیں، جس کی وہ ملکیت ہے، جس کے وہ اصل مالک ہے، اس کو اس کی زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے۔ اور اس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق، قرآن کے فرمان کے مطابق یہ ہے کہ جو زکوٰۃ ہے اس کا معنی کسی کرنا، بڑھانا ایک معنی ہے، اور دوسرا معنی یہ ہے کہ پاکیزہ کرنا، پیوریفائی صاف کرنا، پاکیزہ کرنا۔ جب ہم مال میں سے زکوٰۃ نکالتے ہیں تو پہلا معنی یہ ہے کہ ہمارا مال اور بڑھتا ہے، اللہ رب العزت وَيُرْبِ الصَّدَقَاتِ اور بڑھاتا ہے، جب ہم مال سے زکوٰۃ اور صدقات نکالتے ہیں اللہ رب العزت اس سے ہمارا مال اور بڑھاتا ہے، ایک معنی۔ اور دوسرا معنی یہ ہے کہ جب ہم زکوٰۃ نکالتے ہیں، صدقات نکالتے ہیں، تو جو باقی مال ہوتا ہے وہ صاف ستھرا ہو جاتا ہے، وہ پاکیزہ ہو جاتا ہے، وہ پیوریفائڈ ہو جاتا ہے، وہ صاف ستھرا ہو جاتا ہے۔ اس لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لِكُلِّ شَيْءٍ زَكَاةٌ وَزَكَاةُ الْجَسَدِ الصَّوْمُ، کہ ہر چیز پر زکوٰۃ ہے، اور جسم کی زکوٰۃ جو ہے وہ جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے۔ تو یعنی مال کو صاف کرنے کے لیے زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے، اور جسم کو بیماریوں سے صاف کرنے کے لیے، بیماریوں سے بچانے کے لیے روزہ رکھنا چاہیے۔ اب آتے ہیں کہ زکوٰۃ کے مصارف کیا کیا ہیں، ہمیں کہاں پر زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنے ہمارے وارث بنتے ہیں، ہمارا جو ترکہ انہیریٹنس، ہمارا جو ترکہ اور وراثت بچتی ہے، جو وارث ہوتے ہیں وہاں زکوٰۃ ادا نہیں کی جاتی۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ جو بیٹا ہے وہ باپ کو زکوٰۃ دے دے، ماں کو زکوٰۃ دے دے، یہ جائز نہیں ہے۔ والدین اپنی اولاد کو زکوٰۃ دے دیں، یہ جائز نہیں ہے، یہ اچھا نہیں ہے۔ زکوٰۃ جو ہے وہ باہر، نہ اوپر اور نیچے، نہ دائیں بائیں، یعنی سگے بہن اور بھائی کو زکوٰۃ دی جا رہی ہے، نہیں، صلہ رحمی یہاں پر کی جائے، صلہ رحمی یہاں پر جائز ہے، صلہ رحمی کرنی چاہیے، لیکن زکوٰۃ یہاں پر ادا نہیں کرنی چاہیے، زکوٰۃ اس سے باہر ادا کرنی چاہیے۔ آئیے قرآن نے جو کہا، ورس نمبر 60 آف سورۃ التوبہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انما الصدقات للفقراء، اس آیت کے اندر، آیت نمبر 60 کے اندر سورۃ التوبہ میں اللہ رب العزت نے خود بیان فرما دیا ہے کہ زکوٰۃ کے 8 مصارف ہیں، زکوٰۃ 8 جگہوں پر دی جا سکتی ہے، اور وہاں سب سے پہلے جو فرمایا للفقراء، فقیر کے لیے، والمساکین، اور مسکین کے لیے، نمبر 2 مسکین، نمبر 3 والعاملین علیہا، جو زکوٰۃ کا ایک محکمہ ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، جو زکوٰۃ کلیکٹ کرتے ہیں اور غریبوں میں تقسیم کرتے ہیں، اور جو وہ لوگ ہیں ان کی تنخواہیں بھی وہاں سے نکالی جا سکتی ہیں۔ وفی الرقاب والمؤلفات قلوبہم، اور لوگوں کے دلوں کو محبت ڈالنے کے لیے، لوگوں کے دلوں میں
उल्फत डालने के लिए भी अदा किया जा सकता है, यानी दूसरे लोगों को दीन की मोहब्बत पैदा करने के लिए। नंबर 5 वफिर रिकाबी, और गुलामों को आज़ाद करने के लिए है, और इंसानी अव्वल गारिमीना, और नंबर 6 मकरूज जो हैं उन पर मकरूज की मदद की जा सकती है, वफ़ी सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते में 7 नंबर, और नंबर 8 वब्न सबील, और मुसाफिर। अब हम एक एक को देखते हैं कि मुराद क्या है। 8 मसारिफ अल्लाह ताला ने बयान फरमा दिए हैं। सबसे पहले है लिल फुकरा, फ़कीर लोग। फ़कीर कौन है? जो बहुत ही गरीब है, और इतना गरीब है कि वो लोगों से मांग रहा है और लोगों को बयान कर रहा है कि मेरे पास कुछ नहीं है, मेरी मदद की जाए। जो मांग रहा है, बाकायदा तौर पर हाथ फैला रहा है, वो फ़कीर है। उसको ज़कात देना जायज़ है और उसको देनी भी चाहिए, उसकी माली मदद करनी चाहिए। ये नंबर 1 है। नंबर 2 पे फरमाया वल मसाकिन, और मसाकिन कौन से हैं? जो हकदार तो हैं लेकिन अपनी सफ़ेद पोशी की वजह से वो लोगों के सामने हाथ नहीं फैलाते। वो ज़रूरतमंद हैं लेकिन लोगों के सामने हाथ नहीं फैलाते। ये उलमा ने लिखा है। दोनों में फ़र्क ये है, फ़कीर जो है वो हाथ फैलाता है, वो हाथ नहीं फैलाता, लेकिन दोनों ज़रूरत दोनों को ज़कात देनी चाहिए। और नंबर 3 वल आमिलिन अलैहा, एक महकमा है जो ज़कात कलेक्ट करता है, ज़कात कलेक्ट करके गरीबों को तकसीम करता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये भी गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो एक ऐसा डिपार्टमेंट बना ले कि जिस डिपार्टमेंट का ये काम हो कि वो लोगों के माल में से ज़कात निकाले और गरीबों को तकसीम करे। उनके पास पूरी लिस्ट होनी चाहिए और वो सारा टेस्ट करके कि कौन कौन इसका हकदार है उनको अदा करे, और कौन कौन नसाब पर है, जिसका नसाब पूरा हो गया है वहाँ से वो कलेक्ट करे और गरीबों में तकसीम करे। तो ये एक महकमा और डिपार्टमेंट होना चाहिए, और इनकी तनख्वाहें जो हैं वो ज़कात में से निकाली जा सकती हैं। नंबर 4 पे है वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम, के दिलों को मायल करने के लिए, दिलों के अंदर मोहब्बत डालने के लिए, उल्फत डालने के लिए, दीन की उल्फत डालने के लिए ज़कात देना। अब ये गैर मुस्लिम को भी दी, दुश्मन है उसको, दुश्मन को भी, ताकि उसके दिल में मोहब्बत पैदा हो जाए, ना कि वो आपके ऊपर और हमला करे। ये गौर रखना है। ऐसे दुश्मन को ना दें कि वो मजीद तुम्हारे ऊपर हमला करे। ऐसे दुश्मन को उसकी मदद करें ताकि उसके दिल में दीन की मोहब्बत पैदा हो जाए, हमारे इस्लाम की, हमारे दीन की मोहब्बत पैदा हो जाए। एक बात। दूसरा ये कि कोई न्यू मुस्लिम है उसकी मदद कर देना ताकि उसके दिल के अंदर पैदा हो जाए। तो उनको ज़कात अदा करना जायज़ है, यानी गैर मुस्लिम को भी, अगर मकसद ये है कि उनके दिलों के अंदर दीन की मोहब्बत पैदा हो जाए, उनके दिलों को मायल, यानी उनकी मदद करना, माली मुआवनत करना। वो ज़रूरतमंद है, आप उसको दें ताकि उसके दिल के अंदर हमारे दीन की मोहब्बत पैदा हो। वह फिर रक़ाब, ग़ुलाम को आज़ाद करना। इस्लाम के आने से पहले ये बहुत मामला था कि एक ग़ुलामी सिस्टम था, बाकायदा मंडियाँ लगती थीं और ग़ुलाम और लौंडियाँ ये यानी कि इनको बेचा जाता था जैसे एनिमल्स, कार, जैसे आज हम चीज़ें लेते देते हैं, कार, गाड़ी लेते हैं और घर लेते हैं। तो इन पर जैसे यानी कि ये इसकी मिल्कियत है, ये गाड़ी उसकी है, तो इसी तरह ग़ुलाम ये उसका है। तो ये बाकायदा एक उस वक्त मामला था कि ख़ानदान के ख़ानदान वो सारे के सारे ग़ुलाम और लौंडियाँ होते थे। लेकिन इस्लाम की खूबसूरती ये है कि इस्लाम ने आहिस्ता आहिस्ता इस पूरे सिस्टम को ख़त्म कर दिया है। कभी यह है कि कोई सज़ा हुई है, रोज़ा टूट गया है तो उसकी सज़ा ये है कि ग़ुलाम आज़ाद करो। कभी कोई कत्ल हो गया है तो उसकी सज़ा ये है कि ग़ुलाम आज़ाद करो। कभी आपने लव बात कर दी है बीवी के साथ, यानी मतलब ये है कि बीवी को तलाक और डाइवोर्स के लफ्ज़ के अलावा ज़िहार का लफ्ज़ बोल दिया कि तुम मेरी माँ जैसी, तो ये लफ्ज़ बात बोल दी, तो अब इसकी सज़ा ये है कि तुम एक ग़ुलाम आज़ाद करो। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला ने ये हमें निज़ाम दिया और ग़ुलामी सिस्टम जो है वो ख़त्म कर दिया। और उसमें एक ये का जो पैसा है वो किसी ग़ुलाम की आज़ादी के लिए भी खर्च करना जायज़ है।
تاکہ اس کو آزادی مل جائے، غلامی کا سسٹم اس سے ختم ہو جائے. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا. والغارمین، اور مقروض یہ ہے کہ کسی نے قرض اٹھایا ہوا ہے، اب اس کے پاس سکت نہیں ہے کہ وہ قرض ادا کر سکے، قرض واپس کر سکے، تو اس کی مالی معاونت کرنا زکوٰۃ میں سے جائز ہے. وفی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں. اب اللہ، پچھلے بھی سارے اللہ کے راستے تھے، اور اسپیشل اللہ تعالیٰ نے اللہ کے راستے میں یہ فرمایا کہ اللہ کے راستے میں اور بھی ہیں. اب اللہ کا راستہ کیا ہے؟ جو بھی دوسرے عامت الناس کی مدد کے لیے، عامت الناس کے فائدے کے لیے، مثال کے طور پر کہیں کوئی لائبریری بنا دی ہے، عامت الناس کو فائدہ ہے. کوئی اسکول بنوا دیا ہے، عامت الناس کو فائدہ ہے. مسجد بنا دی ہے، عامت الناس کو فائدہ ہے. کوئی پانی کا انتظام کر دیا ہے، عامت الناس کو فائدہ ہے. یعنی کہ کوئی پل بنا دیا ہے، برج بنوا دیا ہے، کوئی روڈ بنوا دیا ہے، یعنی کہ یہ سارے کام جس میں عامت الناس کو فائدہ ہو رہا ہے وہاں بھی زکوٰۃ دینا جائز ہو گئی. مدرسہ بنا دیا ہے تاکہ اس میں غریب لوگ اور بچے پڑھیں، تعلیم حاصل کریں. کوئی بک پرنٹ کروا دی ہے تاکہ لوگوں کو فائدہ پہنچے، تو یہاں بھی زکوٰۃ کا پیسہ لگانا جائز ہوا اس لحاظ سے. وابن السبیل، اور 8واں مصرف جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا وہ ہے مسافر. اب مسافر میں بھی وہ خود بھی نصاب کے، اس کے پاس خود بھی نصاب ہو، وہ زکوٰۃ دینے والا ہو، لیکن کہیں وہ سفر پہ گیا، اب اس کے پاس کچھ نہیں ہے، کچھ اس نے لینا ہے، کچھ اس نے رینٹ دینا ہے، اس نے کوئی کرایہ ادا کرنا ہے. اب اس وقت اس کی ضرورت ہے، تو اس وقت اس کو زکوٰۃ کا پیسہ دینا جائز ہو گیا، کیونکہ اب وہ ضرورت مند ہو گیا. تو یہ 8واں مصرف بھی اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا ہے. فریضۃ من اللہ، یہ سب اللہ کی طرف سے فرض ہے، یہ اللہ نے بیان کیا ہے، یہ اللہ نے راستے بیان کیے ہیں. اللہ حکمت والا بھی ہے اور علم والا بھی ہے. اور یہاں پر ایک اور میں سوال کا جواب دیتا جاؤں کہ قرض کے لحاظ سے اگر آپ کے پاس مال بھی ہے اور دوسری طرف آپ نے قرض بھی دینا ہے، ڈیٹ ہے آپ کے اوپر، وہ بھی دینا ہے، تو جتنا آپ کے پاس مال ہے، آپ کے پاس مثال کے طور پر 15 لاکھ ہے اور 1500,000 آپ کے پاس ہے، لیکن آپ نے 500,000 آپ نے قرض ادا کرنا ہے، تو اس میں سے مائنس کر لیں. باقی جو ہے 15 میں سے 5 جو ہے وہ مائنس کر لیا، یعنی 100,000 تھا آپ کے پاس اور 500,000 آپ نے اس میں سے قرض دینا ہے، ڈیٹ ہے آپ کے اوپر، تو وہ اس میں سے مائنس کر لیں، سبٹریکٹ کر لیں، تو باقی کتنا رہ گیا؟ $10,000 آپ کے پاس 100,000 رہ گیا، 100,000، تو اس میں سے آپ نے زکوٰۃ نکالنی. ایک تو یہ مسئلہ حل ہو گیا. دوسرا یہ ہے کہ ہاں، مورگیج کے حوالے سے بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں بھئی اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ علماء نے اجازت ہی نہیں دی کہ مورگیج پر ہم جو ہے اپنے گھر اور بزنس لے سکیں. کچھ علماء نے ہمیں اجازت دی ہے کہ ایک گھر اپنی رہائش کے لیے وہ ہم مورگیج پر لے سکتے ہیں. جب صرف اسلام نے اتنی اجازت دی ہے، کچھ علماء نے اتنی اجازت دی ہے، اب وہ جو مورگیج کا ہے وہ بھی ایک قسم کا ادھار ہوتا ہے، لیکن اس میں رائے یہ ہے کہ اس کو ادھار نہ سمجھا جائے، یعنی زکوٰۃ دینے کے حوالے سے اس کو الگ، کیونکہ یہ آپ نے انسٹالمنٹ میں آہستہ آہستہ ادا کرنا ہے اور اپنے گھر کی جو ہے مورگیج ادا کرنی ہے، تو اس کو منہا نہ کیا جائے، اس کو تقسیم تفریق اس میں سے مائنس نہ کیا جائے، اس کو الگ رکھا جائے اور باقی مال پر آپ کو زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے. اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور مل کر دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہمیں اس وبا سے محفوظ فرمائے، سب کی حفاظت فرمائے. آج جمعۃ الوداع ہے، سب مل کر اس کے لیے اپنے اپنے گھروں میں کریں، جہاں جہاں اکٹھے ہیں وہاں پر دعا کریں اللہ تعالیٰ کو اس وبا سے ہماری حفاظت فرمائے، ہمیں محفوظ فرمائے. اور پھر آگے عید کا معاملہ بھی آ رہا ہے، تو وہ بھی ابھی تک یعنی ہم وہ کراؤڈ کچھ کنٹریز میں ابھی کچھ لوز ہوا ہے، لیکن ابھی تک رہا ہے. اللہ رب العزت سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں دوبارہ اللہ کے گھروں کو آباد کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وما علیہ الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.